سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا، سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں، تو رخسار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں، تو رخسار کا عالم کیا سرکار دو عالم کے رخ پر محبوب خدا کے جلووں سے ایمان کی آنکھیں روشن ہیں، روشن ہے بن دیکھے ہی جب یہ حالت ہے، تو دیدار کا عالم کیا ہوگا بن دیکھے ہی جب یہ حالت ہے، تو دیدار سرکار دو عالم کے رخ پر جب ان کے گدا بھر دیتے شاہان زمانہ کی جھولی، جب شاہان زمانہ کی جھولی محتاج کی جب یہ حالت ہے، مختار کا عالم کیا ہوگا محتاج کی جب یہ حالت ہے، مختار کا عالم کیا جب ان کے غلاموں کے در پر جھکتے ہیں سلاطین عالم، جب جھکتے ہیں سلاطین عالم، پھر کوئی بتائے آقا کے دربار کا عالم کیا ہوگا، پھر کوئی بتائے آقا کے دربار کا عالم کیا ہوگا
اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر وہ حال اگر خود ہی پوچھیں تو بیمار کا عالم کیا ہوگا وہ حال اگر خود ہی پوچھیں تو بیمار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر سب کو سکون مل جاتا ہے اس پار کی جب یہ حالت ہے اس پار کا عالم کیا ہوگا اس پار کی جب یہ حالت ہے اس پار ذکر ہے قرآن میں تو رخسار کا عالم کیا